أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته چراغ علم یوٹیوب چینل کے ذریعے ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ یہ جی ایلیمنٹری کلاسز کا سمارٹ سلیبس آپ کے سامنے موجود ہے، تو سکس کلاس کا سب سے پہلے سٹارٹ ہو رہا ہے جی، چھٹی کلاس یہ ہے جی۔ سب سے پہلے اردو کے حوالے سے جانتے ہیں۔ یہ اس طریقے سے اس کا اندراج کیا گیا ہے کہ کلاس ورک اور ہوم ورک مختصر سلیبس ہے، اس کے اندر کچھ اسباق چھوڑ دیے گئے ہیں، کچھ شامل کیے گئے ہیں، اور اسی طرح ایکسرسائز میں سے جو سوالات ضروری ہیں وہ بھی پوائنٹ آؤٹ کر دیے گئے ہیں۔ یہ کلاس ورک سوال نمبر ایک، اس کے جز الف بے، آگے دو تین چار پانچ، اسم نکرہ اور اسم معرفہ، یہ ہیں جی۔ یہ جو اس کے ساتھ ساتھ گرامر بھی انہوں نے دی ہوئی ہے کہ جو گرامر ضروری ہے وہ بھی ساتھ ساتھ بچے کر سکتے ہیں۔ یہ سکس کلاس کا سلیبس ہے۔ آگے نعت ہے، مادر ملت، فاطمہ جناح، یوم دفاع، خراب ہے نظم، سائنس کے کرشمے، سادی، ہم ایک ہیں، یہ ساری اردو ہے جی۔ یہ آپ سکرین شاٹ لے کے رکھ سکتے ہیں اپنے پاس، یہ لیں جی۔ یہ جی انگلش آ گئی، انگلش یونٹ نمبر ون، فیئر ڈیلنگ آف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کے ساتھ بھی اسی طریقے سے کلاس ورک دیا ہو گیا ہے جو کہ کلاس میں ٹیچر کروائیں گے۔ وکیبلری، ریڈنگ فار کمپریہینشن، آئیڈینٹیفائی ٹاپک سینٹینس اینڈ سپورٹنگ ڈیٹیلز، اس طرح پہ ریکویسٹ نمبر بھی دیے ہوئے ہیں۔ پھر نیچے ہوم ورک جو بچوں کو ٹیچر دیتے ہیں وہ ہے، ریڈنگ فار کمپریہینشنز یہ بھی دیے ہوئے ہیں، فل ان دی بلینکس بھی ہیں، کویشچن کے نمبر بھی دیے ہوئے ہیں، یہ آپ چیک کر لیں جی۔ یونٹ نمبر ٹو ہے، تھری ہے، فور ہے، فائیو، سیون اینڈ ٹویلو، یہ فائیو سکس چھوڑ دیا ہے، سیون کے بعد ایٹ نائن ٹین الیون چھوڑ دیا، آگے ٹویلو، پھر تھرٹین، یہ یونٹس ہیں جی انگلش کے۔ آگے میتھ سٹارٹ ہو رہا ہے جی، میتھ دیکھ لیں جی۔ یونٹ یہ تقریباً تمام یونٹس ہوں گے، لیکن ہر ایکسرسائز کے کچھ سوال دیے گئے ہوں گے۔ 50% یا 60% کویشچنز جو ہیں وہ ایکسرسائزز کے دے دیے گئے ہیں، جو چھوڑ دیے ہیں وہ نہیں کرنے، ٹھیک ہے جی۔ یہ یونٹ نمبر ون سیٹ، یونٹ نمبر ٹو ہول نمبرز، تھری فیکٹرز اینڈ ملٹیپلز، یونٹ نمبر فور انٹیگرز۔ یہاں پہ ایسا ہوتا ہے کہ ایکسرسائز بھی دی ہوئی ہے اور پھر ان کے ساتھ کویشچنز کے نمبر دیے گئے ہیں، اس کے مطابق ہی حل کریں گے بچے۔ یونٹ نمبر فائیو ہے سمپلیفیکیشن، یونٹ نمبر سکس ریشیو اینڈ پروپورشن، یونٹ نمبر سیون فنانشل اریتھمیٹک، یونٹ نمبر ایٹ ہے جی انٹروڈکشن ٹو الجبرا، یونٹ نمبر نائن لینئر ایکویشنز ہیں۔ اس طرح یہ سارے یونٹس انہوں نے یونٹ نمبر تھرٹین تک دیے ہوئے ہیں۔ یہ سارا سلیبس ہے جی سکس کلاس کا۔ آگے آ رہا ہے جی اسلام جاتا ہے، یہ آپ ریڈ آؤٹ کر لیں، سمجھ لیں، اس کی سکرین شاٹ دے کے رکھ لیں تاکہ آپ کو آسانی رہے۔ یہ سارا سلیبس اسلام یات کا ہے جی۔ چیپٹر نمبر فور ہے سیرت طیبہ، چیپٹر نمبر تھری باب نمبر سوم، سیرت طیبہ باب چارم اخلاق و آداب، باب پنجم ہدایات کے سرچشمے مشاہیر اسلام۔ آگے یہ عربک آ گیا جی۔ اسی طریقے سے ہوم ورک اور کلاس ورک ان سب کا دیا گیا ہے، آپ ویڈیو کو سٹاپ کر کے پڑھ سکتے ہیں، ریڈ کر سکتے ہیں۔ یہ جی آگے آگے تاریخ بھی آ گئی ہے، تاریخ کا جتنا بھی سلیبس ہے وہ یہاں پہ دیا گیا ہے، ٹھیک ہے جی۔
ये सारी तारीख है। इसके बाद आगे आ गया जी जुग्राफिया, ये जुग्राफिया आ गया जी। लें जी ये जनरल साइंस, जनरल साइंस इंग्लिश मीडियम में दिया गया हुआ है सारा सिलेबस, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स, ये चैप्टर नंबर 1 है। चैप्टर नंबर 2 है सेंस ऑर्गन्स, और इसमें क्वेश्चंस के नंबर दिए गए हैं, टॉपिक्स के नंबर दिए गए हैं कि ये आप लोग तैयार कर लें, ठीक है जी। चैप्टर नंबर 3 फोटोसिंथेसिस एंड रेस्पिरेशन इन प्लांट्स। चैप्टर नंबर 4 है एनवायरनमेंट एंड इंटरेक्शंस, ये आप देख लें जी सारा। ये सारा साइंस है चैप्टर नंबर 12 तक। इसके बाद ये है जी कंप्यूटर साइंस, 6 क्लास के लिए कंप्यूटर साइंस का ये सिलेबस है, क्वेश्चंस दिए गए हैं, ये आप रीड आउट कर लें। यहाँ तक ये सारा सिलेबस जो है ये 6 क्लास का जी, ठीक हो गया जी।